मंजिल मकसूद तक देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। जन्नत एक ऐसा लफ्ज़ जिसे सुनते या पढ़ते हुए हम एक इंतहाई खूबसूरत मंजर गुमान करते हैं। क्या वाकई जन्नत इतनी हसीन और खूबसूरत है जितना कि हम तसव्वुर करते हैं? तो इसका जवाब है नहीं, क्योंकि जन्नत हमारे गुमान और तसव्वुर से हद दर्जा ज्यादा शानदार, हसीन और खूबसूरत है। आज इस वीडियो में हम जन्नत को जानेंगे। जन्नत क्या है, कहाँ है जन्नत, जन्नत किस लिए बनाई गई है और बहुत कुछ। आप इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और मंजिल मकसूद तक साथ चलने वालों की तरह अपने इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जन्नत एक ऐसे बाग को कहते हैं जो सरसब्ज और घने दरख्तों की वजह से जमीन को छुपा दे। जन्नत पोशीदा है, इसलिए इसे बहिश्त भी कहते हैं। हकीकत तो यही है कि जन्नत के बारे में जो कुछ भी बयान किया जाता है वो सिर्फ समझाने के लिए होता है, वगरना दुनिया की आला तरीन चीज का भी जन्नत की किसी नेमत से कोई मुकाबला नहीं। जन्नत एक ऐसा मुकाम है जहां नेमतें, राहतें, लज्जतें, खुशियां और ऐश ही ऐश होगी कि इनका दुनिया में तो तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। हर वो इंसान जिसने अल्लाह ताला की रबूबियत और इसके आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और दीन इस्लाम की हक्कानियत को दिलो जान से तस्लीम किया और अपनी ज़िंदगी मालिक अर्ज़ो समा यानी अल्लाह ताला के अहकामात और इसके महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके और इस्लाम के असूलों के मुताबिक बसर की, इन बंदों के लिए अल्लाह करीम ने जन्नत तैयार कर रखी है और यही लोग कारवाने जन्नत में शामिल होंगे। बाकी जिसे अल्लाह चाहे माफ़ फरमा दे, अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। हज़रत सुहेल बिन सादी रदी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के वस्फ बयान करते हुए फरमाया, जन्नत में ऐसी ऐसी नेमतें हैं जिन्हें ना किसी आँख ने देखा, ना किसी कान ने सुना और ना ही किसी दिल में इनका तसव्वुर तक पैदा हुआ। सामाईन, अक्ल इंसानी बहुत महदूद है और जन्नत अपनी खूबसूरती और हुस्न बल्कि हर इत्बार से लामहदूद है। जन्नत का कामिल तसव्वुर तो हमारे ज़हन कर ही नहीं सकते और ना ही ये हमारे बस की बात है। जन्नत की वसअत का हकीकी अदराक ना सिर्फ मुश्किल बल्कि नामुमकिन है। यूँ समझ लीजिए कि जन्नत एक खूबसूरत और हसीन मुमलकत है जो इस कुरा अर्ज के मुकाबले में अरबों खरबों गुना ज्यादा वसी और अरीज है। जन्नत का एक छोटा सा जजीरा भी इस कुरा अर्ज से सैकड़ों गुना ज्यादा वसी और कुशादा है। सबसे आखिर में दाखिले जन्नत होने वाला अदना तरीन जन्नती को जो जागीर दी जाएगी वो भी इस पूरी दुनिया से 10 गुना बड़ी होगी। सुभान अल्लाह। सूरत आले इमरान आयत नंबर 133 अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, तर्जुमा, और दौड़ो अपने रब की बख्शिश और ऐसी जन्नत की तरफ जिसकी चौड़ान में सब आसमां और जमीन आ जाएं, वो परहेजगारों के लिए तैयार कर रखी है। अक्ल इंसानी में सबसे बड़ी और वसी चीज का जो तसव्वुर है वो है जमीन और आसमान की कुशादगी और वसअत का तसव्वुर। इससे बड़ी चीज इंसानी अक्ल व फहम में समा ही नहीं सकती। इस मज़कूरा आयत में भी अल्लाह ताला ने इंसान के इसी तसव्वुर को बयान फरमाया है। दोस्तों, आज की जदीद साइंस और टेक्नोलॉजी अभी तक पहले आसमान के किनारे को नहीं ढूंढ सकी। एक आसमान से दूसरे आसमान तक का जो फासला अभी तक साइंस ने जांचा है वो 46.5 बिलियन लाइट ईयर की दूरी है। लाइट ईयर से मुराद ये है कि रोशनी की रफ्तार 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड की रफ्तार है और रोशनी इस रफ्तार से अगर 1 साल तक सफर करे तो 1 लाइट ईयर बनता है। 7 आसमान और 7 जमीनों की वसअत किस कदर है इंसान इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। दूसरा आसमान पहले आसमान से इस कदर बड़ा है कि किसी सहरा के अंदर जैसे एक अंगूठी को रखा जाए। जन्नत की ज़मीन का रंग ज़ाफ़रान जैसा और खुशबू कस्तूरी जैसी होगी। जन्नत की तामीर 1 ईंट सोने की और 1 ईंट चांदी की लगाकर की गई है, जहां खूबसूरत और चमकदार मोतियों के गुंबद हैं।
جنت کی مٹی نرم، ملائم، سفید، روشن اور خالص کستوری کی ہے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ جنت کی مٹی مشک خالص اور سفید میدے کی طرح ہے۔ جنت میں 4 نہریں بہتی ہیں، پانی کی، دودھ کی، شہد کی اور پاکیزہ شراب کی نہر۔ جب جنتی پانی کی نہر سے پی لیں گے تو انہیں کبھی موت نہیں آئے گی۔ جب دودھ کی نہر سے پی لیں گے تو ایسے فربہ ہو جائیں گے کہ کبھی لاغر نہ ہوں گے۔ جب شہد کی نہر سے پی لیں گے تو کبھی بیمار نہ ہوں گے۔ جب پاکیزہ شراب کی نہر سے پی لیں گے تو ایسے خوش ہو جائیں گے کہ کبھی غمگین نہ ہوں گے۔ جنت میں چند چشموں کا بھی ذکر ملتا ہے۔ جنتی جب بھی کچھ پینا چاہیں گے تو فوراً کوزے ہاتھ میں آ جائیں گے جن میں ان کی خواہش کے مطابق مشروب موجود ہوگا۔ جنت کی زمین ہموار ہے، اس کی نہر اس کی زمین کو چیر کر نہیں چلتی۔ جنت میں جاتے ہی سب سے پہلے جس کھانے کی دعوت کی جائے گی وہ مچھلی کی کلیجی کا کنارہ ہوگا جو بہت لذیذ ہوتا ہے۔ جنت میں ہر قسم کا لذیذ کھانا موجود ہوگا، جو کھانا چاہیں گے فوراً سامنے پیش ہو جائے گا، یہاں تک کہ اہل جنت کا کسی پرندے کو دیکھ کر کھانے کا دل کرے گا تو وہ فوراً بھونا ہوا سامنے پیش ہو جائے گا۔ جنت میں ہر موسم کے پھل ایک ہی وقت میں دستیاب ہوں گے۔ اگر وہ کسی پھل کو کھانا چاہیں گے تو وہ درخت خود بخود چل کر ان کے سامنے آ جائے گا اور اپنے پھلوں کو اور ٹہنیوں کو جھکا دے گا۔ جنتی جتنا کھائیں گے اتنا ہی لذت میں اضافہ ہوتا جائے گا۔ ہر نوالے میں 70 قسم کے الگ الگ ذائقے ہوں گے جو ایک ساتھ ہی جنتی محسوس کرے گا۔ ہر جنتی کو 100 آدمیوں کے برابر کھانے کی طاقت عطا کی جائے گی۔ کھانا کھانے کے بعد ایک مشک بار ڈکار آئے گا، مشک بار ہی پسینہ نکلے گا اور سب کچھ ہضم ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، یعنی نجاست نہیں ہوگی۔ جنت میں اللہ تعالیٰ اپنے نیک اور فرما بردار بندوں کو انتہائی نرم و نازک ریشمی ملبوسات اور خوبصورت و دلکش زیورات سے آراستہ فرمائے گا۔ جنتی لباس اعلیٰ اور نفیس قسم کے ریشمی کپڑے کا ہوگا جن میں سونے اور چاندی کی تاریں استعمال ہوئی ہوں گی۔ جنت کے زیورات اتنے حسین اور دلکش ہوں گے کہ ان کی چمک کے سامنے چاند اور سورج کی روشنی بھی ماند پڑ جائے گی۔ جنت میں نیک بیویوں کے علاوہ مومنین کو اللہ کی طرف سے کم از کم 72 موٹی اور نشیلی آنکھوں والی حوریں عطا کی جائیں گی۔ جنت کی حوریں انتہائی خوبصورت، خوبرو، سرمگی آنکھیں، سرخ سفید رنگ اور چمکدار موتیوں کی طرح ہوں گی۔ جنتیوں کے عقد میں آنے سے پہلے ان کو کسی نے چھوا تک نہیں ہوگا۔ خوبصورت جسموں کی مالک، موٹی اور شرمیلی نگاہوں سے کھائل کرنے والی یہ حوریں خوبصورت جنتی زیورات اور لباس زیب تن کیے اہل جنت کا ہر طرح سے خیال رکھیں گی، ان کی دلداری کریں گی اور ناز و نخرے اٹھائیں گی۔ جنت میں جانے والی تمام خواتین بظاہر علائش مثلاً حیض، نفاس وغیرہ سے اور باطنی علائش مثلاً غصہ، حسد، کینہ، چغلی وغیرہ سے پاک و صاف ہوں گی۔ جنتی عورت جب جنت میں داخل ہوگی تو کماری نوخیز جوانی کی حامل ہوگی، نسوانی جذبات سے مالا مال، خوش گفتار، خوش اتوار، شوہر کا دل بہلانے والی اور اس کی ہم عمر ہوگی۔ اللہ تعالیٰ جنت میں جنتی کے ساتھ ان کی نیک بیویوں کو بھی اکٹھا کرے گا اور انہیں خواتین اول کا درجہ اور حوروں پر سرداری عطا فرمائے گا۔ دوستو، جنت پیدا ہو چکی ہے اور جنت سدرۃ المنتہا کے قریب 7ویں آسمان پر ہے۔ یہ صحیح ترین قول ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ، اور انہوں نے تو وہ جلوہ 2 بار دیکھا، سدرۃ المنتہا کے پاس، اس کے پاس جنت الماویٰ ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ جنت پیدا ہو چکی ہے اور اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت بھی کی ہے۔ اس کو جنت الماویٰ اس لیے کہا گیا ہے کہ ماویٰ کا معنی ہے رہنے کی جگہ، کیونکہ جنت ایمانداروں کے رہنے کی جگہ ہے، اس لیے اسے جنت الماویٰ کے نام سے ذکر فرمایا گیا ہے۔ حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی آیت تلاوت فرمائی، ترجمہ، بھلائی والوں کے لیے بھلائی ہے اور اس سے بھی زیادہ، اور فرمایا جب جنتی لوگ جنت میں داخل ہو جائیں گے اللہ تعالیٰ ان سے دریافت فرمائے گا کہ کچھ اور بھی چاہتے ہو؟ اہل جنت عرض کریں گے
اے پروردگار، کیا تو نے ہمارے چہرے روشن نہ کیے؟ کیا تو نے ہمیں جنت میں داخل کر کے سرخرو نہ فرمایا؟ کیا تو نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہمیں دوزخ سے نجات نہ دی؟ یعنی تو نے ہمیں یہ سب کچھ عطا فرمایا، اب اس سے زیادہ ہمیں کیا چاہیے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس موقع پر اللہ تعالیٰ جنتیوں کو اپنا دیدار کرانے کا شرف عطا فرمائے گا، اور جنتیوں کو دیدار الہی جنت کی ہر نعمت سے زیادہ محبوب ہوگا۔ سبحان اللہ، یعنی جنتیوں کو اللہ تعالیٰ کا دیدار بھی نصیب ہوگا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اس ویڈیو میں آپ کو جنت کے متعلق کافی کچھ معلوم ہوا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک ضرور کیجیے گا۔